نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يذلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر وأشهد أن سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر محترم بزرگوں دوستوں پیارے بھائیوں اور محترم ماں اور بہنوں جن دنوں اور راتوں سے ہم گزر رہے ہیں وہ اس دنیا کی سب سے مقدس دن اور راتیں ہیں اور یہ وہ دن اور راتیں ہیں کہ جن کی عبادت اللہ رب العالمین کو تمام دنوں میں سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے اور اسی وجہ سے میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں اور راتوں میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی بے حد آپ علیہ الصلوۃ والسلام کوشش فرماتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتاہ الاشر الاواخر من رمضان شد مئذره واحیا لیلہ واستیقظ اہلہ, کہ جب آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس رمضان مبارک کا آخری عشرہ آتا تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام عبادت کے لیے کمر کس لیتے تھے اور ساری رات جاگ کر آپ عبادت کرتے اور اپنے بیوی بچوں کو بھی آپ جگاتے. جو لوگ یہ موبائل لے کر رہے ہیں حالت جمعہ کے خطبے میں, اس طرح کی کوئی بھی حرکت آپ کے جمعہ کے ثواب کو باطل کر دے گی. خاموشی کے ساتھ بیٹھ کر سننا ہے. یہ جتنے بھی موبائل وغیرہ ہیں وہ سب آپ ایک طرف رکھ دیں اور یہاں پر آپ خطبہ سن رہے ہوں, فوٹو لے رہے ہوں, ویڈیو بنا رہے ہوں, یہ جائز نہیں ہے. اور اس آخری عشرے میں ایک مسلمان چاہے جتنی بھی عبادت کرے وہ کم ہی ہے, اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اس میں کوئی بھی عبادت آدمی سے چھوٹنے نہ پائے, چاہے وہ تراویح کی ہو, تہجد کی ہو, یا تلاوت قرآن کی ہو, زکوٰۃ خیرات و صدقات کی ہو, اور بالخصوص قیام اللیل. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تعلق سے فرمایا, من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جو شخص رمضان مبارک میں ایمان کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ وہ قیام کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے تمام گزشتہ گناہوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے نماز تہجد کے متعلق فرمایا, علیکم بقیام اللیل, لوگو نماز تہجد ادا کرتے رہو, کیونکہ فإنه داب الصالحین من قبلکم, یہ تم سے پہلے جو اللہ والے ہیں ان کی عادت رہی ہے کہ وہ نماز تہجد ادا کرتے ہیں. اور وہ قربۃ الی ربکم, اور یہ نماز تم کو تمہارے رب کے قریب کر دے گی. وہ مکفرۃ للسیئات, اور تمہارے گناہوں کو مٹا دے گی. وہ منہاۃ علی الاسم, اور انسان کو گناہ کرنے سے روکے گی. وہ مطردۃ للداء عن الجسد, اور انسان کے جسم سے ہر قسم کی بیماری کو دور کر دے گی. اور میرے محترم دوستو, رمضان مبارک کا جو مہینہ ہے وہ صدقہ و خیرات کا بھی مہینہ ہے.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ افضل الصدقت الصدقت فی رمضان، کہ سب سے بہترین جو صدقہ ہے وہ رمضان مبارک میں صدقہ کرنا ہے، اور رمضان مبارک میں بھی پھر آخری عشرے میں. تو میرے محترم دوستو، اور اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام لوگوں میں سب سے زیادہ خیرات کرنے والے تھے. وکان اجود ما یکون فی رمضان، اور جب رمضان مبارک آتا تو آپ علیہ السلام کے خیر خیرات کا عالم ہی نرالا ہو جاتا. حینما یلقاہ جبریل فیدارسہ القرآن، جب کہ حضرت جبریل آپ کے پاس آتے اور آپ کے ساتھ قرآن مجید کا دور کرتے. فلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حینما یلقاہ جبریل کان اجود من الریح المرسلہ، کہ جس وقت حضرت جبریل علیہ السلام آپ کے ساتھ قرآن مجید کا دور کرتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیز و تن چلنے والی ہواؤں سے کہیں زیادہ آپ علیہ السلام کے خیر خیرات بڑھ جاتی. تو میرے محترم دوستو، ہمارے لیے ضروری ہے کہ جتنا ہم سے ممکن ہے تو وہ زکاة تو دینا ہی ہے، زکاة کے علاوہ آدمی ایسے ہی صدقات و خیرات، اور کسی غریب مسلمان کو خوش کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی نیکی کون سی ہے، آپ نے فرمایا سرور تدخلہ فی قلب مسلم، کسی مسلمان کے دل کو خوش کر دینا. کوئی غریب ہے، اسے کپڑے آپ نے بنا دیے، اسے عید کے لیے کچھ پیسے دے دیے، اور اس کی پریشانی کو آپ نے دور کرنے میں مدد کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ، جو کسی مسلمان کو لباس عطا کرتا ہے، اس کے جسم کو چھپاتا ہے، تو اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن اس کے گناہوں کو چھپائے گا. اور اس میں ایک بہت بڑی عبادت ہے، اعتکاف کی عبادت ہے. اعتکاف کا معنی ہے کہ کسی چیز سے اپنے آپ کو وابستہ کر لینا، یا اپنے آپ کو کسی جگہ پر روک لینا. اور اس کا اصطلاحی معنی یہ ہے کہ هو الاحتباس فی المسجد علی سبیل القربا، کہ آدمی عبادت کی نیت سے اپنے آپ کو مسجد میں روک لے. اعتکاف کی دو قسمیں ہیں، ایک اعتکاف واجب اور ایک اعتکاف مسنون. اعتکاف واجب یہ ہے کہ آدمی نے کسی نظر وغیرہ کے ذریعے سے اپنے آپ پر اس کو واجب کر لیا، یعنی مثلا اگر کسی نے کہا ہو کہ میں اتنے دن، یا نظر کر لیا کہ میں اتنے دن مسجد کا اعتکاف کروں گا یا خانہ کعبہ میں اعتکاف کروں گا، یہ واجب ہے، اگر اس نے نہیں کیا تو گنہگار ہوگا. ایک اعتکاف مسنون، اور یہ مسنون اعتکاف ایک دن یا ایک رات کا بھی ہو سکتا ہے، یا دس دس دن اور دس دس راتوں کا بھی ہو سکتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جس سال آپ علیہ السلام کی وفات ہوئی تو آپ علیہ السلام نے رمضان کے دو عشروں کا یعنی 20 دن آپ نے اعتکاف فرمایا، اور یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی بھر آپ علیہ السلام اسے کرتے رہے کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یعتکف فی العشر الاواخر من رمضان حتی توفاہ اللہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی رکھی اس وقت تک آپ علیہ السلام برابر رمضان مبارک کے آخری عشرے کا آپ اعتکاف کرتے رہے. ثم اعتکف ازواجہ من بعدہ، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد آپ علیہ السلام کے ازواج مطہرات نے رمضان مبارک کا اعتکاف کیا. اور اعتکاف کی بڑی فضیلت ہے، اور اتنی بڑی فضیلت ہے کہ اگر آدمی چند گھنٹوں کے لیے بھی مسجد میں اعتکاف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے کتنا ثواب عطا فرمائیں گے. تو اس حدیث سے واضح ہو جاتا ہے، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں من صلی الفجر فی جماعت ثم قعد یذکر اللہ حتی تطلع الشمس ثم یصلی رکعتین الا کتب له اجر حجۃ و عمرۃ تامۃ تامۃ تامۃ، جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتا ہے اور پھر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا رہتا ہے، تلاوت قرآن کرتا ہے، دعا کرتا ہے، اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ سورج نکل جاتا ہے، پھر اس کے بعد دو اشراق کی دو رکعت نماز پڑھتا ہے،
تو اللہ تعالیٰ اس یہ ایک سوا گھنٹے کے بیٹھنے کی وجہ سے، اس ایک تھوڑے سے وقت کے اعتکاف کی وجہ سے اللہ رب العالمین اسے کتنا ثواب عطا فرماتے ہیں؟ اللہ کتب لہ اجر حجۃ و عمرۃ تامۃً تامۃً تامۃً، اللہ تعالیٰ اسے ایک مکمل حج اور ایک مکمل عمرے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ میرے محترم دوست، گھنٹے سوا گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے کا اعتکاف کا اتنا ثواب ہے، اگر کوئی پورے دس دن اور دس راتوں کا اعتکاف کرے تو اسے اللہ تعالیٰ کتنا ثواب عطا فرمائیں گے۔ اور یہ دن کا جو اعتکاف کا ثواب ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من اعتکف یوما ابتغاء وجہ اللہ جعل اللہ بینہ و بین النار ثلاثۃ خنادق کل خندق ما بین الخافقین۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، جو اللہ کی رضا کے لیے ایک دن کا اعتکاف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس ایک دن کے اعتکاف کی وجہ سے اس کے اور جہنم کے درمیان تین ایسی خندقیں پیدا کر دیتے ہیں کہ جس خندق کے دونوں کنارے اتنے ہی دور ہوں گے جتنا کہ مشرق اور مغرب کا کنارہ ہے۔ تو میرے محترم دوستو، اور اعتکاف آپ ایک دن اور ایک رات کا بھی کر سکتے ہیں، اور آپ دس دنوں کا اگر کر سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، کرنا چاہیے۔ اور اعتکاف کی حکمت یہ ہے کہ انسان اپنے خالق کی عبادت کے لیے مخلوق سے غیر ضروری تعلقات ختم کر لی، اور اس لیے کہ جس قدر اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی انسان کا تعلق مضبوط ہوگا تو اس کی جو محبت ہے دوسری چیزوں سے اتنی ہی کم ہوگی۔ جو جتنا زیادہ مخلوق کے ساتھ لگا ہوگا وہ اپنے خالق سے اتنا ہی دور ہوگا، اور جو اللہ تعالیٰ سے جتنا قریب ہوگا تو وہ مخلوق سے اتنا ہی دور ہوگا۔ تو میرے محترم دوستو، اور اس کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کہ انسان عام دنوں میں اللہ تعالیٰ کے سامنے رونا چاہے تو رو نہیں سکتا۔ مثلاً اب سارے کے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی دعا کر کے رونا چاہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ یہ سوچے کہ ہو سکتا ہے کہ کوئی دیکھے تو مجھے ریاکار سمجھے، لیکن جب آدمی اعتکاف کرتا ہے تو اسے خلوتیں نصیب ہو جاتی ہیں، تنہائیاں اسے اللہ تعالیٰ عطا کر دیتے ہیں، اور ان وہ تنہائیوں میں روتا ہے تو کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا سوائے اللہ کی، وہ اپنا دل کھول کر اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھ سکتا ہے، اس سے مانگ سکتا ہے، اس کے سامنے گڑ گڑا سکتا ہے، اور جو کچھ اس نے گناہ کیے ہیں وہ بیان کر کر کے اللہ تعالیٰ سے معافی کا طلبگار ہو سکتا ہے۔ اور اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سات لوگوں کے متعلق فرمایا جن کو کہ اللہ رب العالمین اپنے عرش کے نیچے جگہ انعت فرماتے ہیں، ان میں سے آپ نے فرمایا ورجول ذکر اللہ خالیا ففاضتینا، اور ایسا آدمی جو کہ گوشے تنہائی میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، ففاضتینا، اور اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے ہیں۔ تو آدمی حالت اعتکاف میں اسے یہ تنہائیاں نصیب ہوتی ہیں، یہ خلوتیں اسے اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، اور اس میں وہ رب العالمین سے اپنے گناہوں کی توبہ کر سکتا ہے، رو سکتا ہے، اپنے رب کو راضی کر سکتا ہے۔ میرے محترم دوستو، اسی لیے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنی زندگی میں اپنے ایک سال کے اندر ایک دس دن اپنے رب کے لیے نکالے، اور شب و روز عبادت میں مشغول رہے، نوافل ادا کرے، تلاوت قرآن کرے، ذکر و اذکار کرے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے، اور نیز فضول گفتگو، غیبت، چغلی، جھوٹ، جنگ و جدال اور فسق و فجور سے بچے۔ اور امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چار چیزیں انسان کے دل کو پراگندہ کر دیتی ہیں، اور اس کے اللہ تعالیٰ سے جو تعلق ہے اس میں کمی کر دیتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ لوگوں سے غیر ضروری میل جول، جو آدمی لوگوں سے جتنا زیادہ ملا ہوگا اللہ تعالیٰ سے اتنا ہی دور ہوگا، اور جو بندہ اللہ تعالیٰ سے جتنا قریب ہوگا تو وہ لوگوں سے اتنا ہی دور ہوگا۔ اور غیر ضروری گفتگو انسان کو بہت ساری تباہیوں میں، بربادیوں میں مبتلا کر دیتی ہے۔ جب آدمی حالت اعتکاف میں ہوتا ہے تو اس کا تعلق مخلوق سے کم ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے زیادہ ہو جاتا ہے، غیر ضروری گفتگو سے وہ بچ جاتا ہے، اور غیر ضروری نیند اور اسی طرح غیر ضروری کھانا پینا، ان تمام چیزوں سے آدمی بچ جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے وہ
اپنے اس قیمتی وقت سے فائدہ اٹھا کر اپنے خالق و مالک سے اپنا تعلق جوڑ لیتا ہے اور اپنا رب العالمین کے ساتھ وہ اپنا تعلق قائم کر لیتا ہے۔ میرے محترم دوستو، اور اس عشرے کی ایک اہم عبادت لیلۃ القدر کی عبادت ہے، اور یہ پورے رمضان مجید کا خلاصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور لیلۃ القدر کا رمضان سے، قرآن سے بڑا ہی تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انا انزل اللہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن مجید کو لیلۃ القدر میں نازل کیا۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے۔ یعنی کوئی شخص 86 سال 86 ایئرس 86 سال 6 مہینے تک عبادت کرتا رہے تو اس کو اتنا ثواب نہیں ملے گا جتنا کہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں جسے کہ لیلۃ القدر کا ثواب ہے۔ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربی، اور سارے کے سارے فرشتے اور حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس میں نزول فرماتے ہیں اپنے رب کے حکم سے۔ سلام من کل امر، ہر معاملہ لے کر، اور اللہ تعالیٰ اس رات میں ایک بندے کی ایک سال کی تقدیر لکھ دیتے ہیں۔ ایک سال کے اندر جو بھی اسے پریشانیاں آئیں گی، یا رزق ملنے والا ہے، یا جو بھی چیزیں ملنے والی ہیں، تو یہ اس رات میں لکھی جاتی ہیں، گویا کہ ایک سال کا بجٹ اللہ تعالیٰ پاس کرتے ہیں۔ اور یہ اسلام کی کس قدر، اسلام کی کس قدر یہ معزز تعلیم ہے کہ ایسے وقت جب کہ کاتب تقدیر آپ کی ایک سال کی تقدیر لکھ رہا ہو، تو آپ اگر حالت نماز میں یہ دعا کرتے ہیں، اللہم اہدنی فی من ہدیت، یا اللہ ان لوگوں میں تو مجھے کر دے جن کو کہ تو نے ہدایت عطا فرمائی، وعافنی فی من عافیت، تو مجھے ان لوگوں میں عافیت عطا فرما جن کو کہ تو نے عافیت عطا فرمائی، وتولنی فی من تولیت، جن کو تو نے اپنا دوست بنا لیا ہے ان میں تو مجھے بھی کر دے، وقینی شر ما قضیت، یا اللہ میری تقدیر کی برائی سے تو مجھے محفوظ فرما لے۔ تو اگر بندہ حالت نماز میں، حالت سجدے میں، اور اسی طرح حالت اعتکاف میں جب رب العالمین سے یہ مانگے کہ یا اللہ تو بری تقدیر سے مجھے بچا، مجھے تو اپنا دوست بنا لے، اور مجھے ہدایت عطا فرما، مجھے عافیت عطا فرما، تو کیا اللہ رب العالمین اپنے بندے کی اس گزارش کو یا اس کی دعا کو رد کریں گے؟ ہرگز نہیں رد فرمائیں گے۔ تو میرے محترم دوستو، اور اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو اسی لیلۃ القدر میں لوح محفوظ سے اللہ تعالیٰ نے آسمان دنیا میں بیت العزت میں اللہ رب العالمین نے نازل کیا، اور اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات کے تعلق سے فرمایا کہ ان ھذا الشہر قد حضرکم، جس وقت رمضان مبارک شروع ہوا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ اکرام کو خطبہ دیتے ہوئے فرمایا کہ لوگوں، یہ مہینہ تمہارے پاس آیا ہے، وفیہ لیلۃ خیر من الف شہر، اور اس میں ایک ایسی رات ہے جو کہ ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے، من حرمہا فقد حرم الخیر کلہ، جو اس رات کے ثواب سے محروم رہا تو وہ ہر قسم کے خیر و برکت سے محروم رہا، ولا یحرم خیرہا الا محروم، اور حقیقت میں اس کی بھلائیوں سے وہی محفوظ رہے، وہی محروم رہے گا جو ہر طرح سے محروم، جو ہر خیر سے محروم ہے وہی محروم رہے گا۔ میرے محترم دوستو، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین نے پچھلی امتوں کے عمروں کے تعلق سے بتایا، کسی کی عمر 1000 سال تھی، کسی کے 900 سال، کسی کے 800 سال، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر یہ خیال آیا کہ جب تو وہ لوگ تو 1000 سال تک عبادت کیے ہیں، تو میری امت کی جو عمریں ہیں وہ 50, 60, 70 سال کے اندر ہیں، تو میری امت تو پھر عمل کے لحاظ سے ان سے بہت ہی کم رہے گی، تو اللہ رب العالمین نے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو لیلۃ القدر عطا فرمایا کہ لیلۃ القدر میں اگر کوئی آپ کا امتی عبادت کرتا ہے، تو گزشتہ امتوں میں اگر کوئی شخص
86 سال بھی عبادت کرتا ہوگا تو اسے اتنا ثواب نہیں ملے گا جتنا کہ ایک رات کا ثواب اللہ رب العالمین نے آپ کی امت کے لیے رکھا. تو میرے محترم دوستو, اب قدر کے معنی کیا ہیں؟ قدر کے معنی ہیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, لیلۃ القدر میں ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا. لیلۃ القدر کے معنی ہیں عزت اور تعظیم والی رات, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما قدر اللہ حق قدری. اور یہ قدر کے معنی ہیں, یہ تنگی کے بھی آتے ہیں, یعنی اتنے فرشتے اس دنیا میں نزول فرماتے ہیں کہ اس کی وجہ سے دنیا تنگ ہو جاتی ہے, اتنے فرشتے آتے ہیں, اس وجہ سے بھی اس کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. اور تقدیر کو بھی قدر کہتے ہیں, چونکہ اللہ رب العالمین اس رات میں اپنے مخلوق کے ایک سال کی تقدیر لکھتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی اسے لیلۃ القدر کہا جاتا ہے. اور لیلۃ القدر اس لیے بھی اسے کہا جاتا ہے کہ اس رات میں جو عبادت کرتا ہے اس کی قدر اللہ رب العالمین کے پاس بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو میرے محترم دوستو, لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من الاشر الاواخر من رمضان, کہ لوگو لیلۃ القدر کو رمضان مبارک کی آخری تاخ راتوں میں, تم آخری اشرے کی تاخ راتوں میں اسے تلاش کرو. اور وہ ہے 21ویں, 23ویں, 25ویں, 27ویں اور 29ویں. اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے اشرے کا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جاگنے کا اور اس میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کا ہمیں حکم دیا, تاکہ آدمی شب قدر بھی حاصل کر لے اور زیادہ سے زیادہ وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت ان 10 دنوں میں کرے. اور میرے محترم دوستوں, اس میں زیادہ سے زیادہ ہمیں تلاوت قرآن کرنا چاہیے. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے اقرأ القرآن فإنه یاتی یوم القیامۃ شفیعاً لأہلی, لوگو قرآن مجید پڑھا کرو کیونکہ قرآن مجید اپنے پڑھنے والوں کے لیے سفارشی بن کر کل قیامت کے دن آئے گا. اور حقیقت یہ ہے کہ رمضان یہ قرآن مجید کا مہینہ ہے. قرآن مجید اس مہینے میں اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا, اور جو بندہ قرآن مجید زیادہ پڑھتا ہے اس پر عمل کرتا ہے اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اسے بلائے گا, بلا کر کہے گا یقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک فی الجنۃ عند آخر آیۃ تقرؤها. اللہ تعالیٰ قاری قرآن کو بلائے گا اور کہے گا کہ میرے بندے, یہ تیرے ساتھ جو قرآن ہے یہ قرآن ہے, اور یہ میری جنت ہے اور اس کے درجے ہیں, اور تو پڑھتا جا اور جنت کے منزلوں کو طے کرتا جا. اور جس طرح تو دنیا میں ٹہر ٹہر کر پڑھتا تھا تو اسی طرح میرے قرآن کو ٹہر ٹہر کر پڑھتا جا. جہاں پر قرآن مجید کی آخری آیت ختم ہوگی تو جنت میں تیری منزل وہی پر ہے. یعنی ایک ایک آیت پڑھتا جاتا ہے تو ایک ایک آیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے جنت میں ایک ایک منزل اللہ رب العالمین اسے بڑھا دیتے ہیں اور اسے اونچا کر دیتے ہیں. میرے محترم دوستو, اور جو لوگ قرآن مجید پڑھتے ہیں اللہ رب العالمین ان کا تذکرہ اپنے فرشتوں کے مجلس میں فرماتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت بہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ من عندہ, کہ جو قوم اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی ایک گھر میں جمع ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتی ہے اور اسے ایک دوسرے کو پڑھتی و پڑھاتی ہے, الا نزلت بہم السکینہ, اللہ تعالیٰ ان پر اپنا سکون نازل فرماتے ہیں, وغشیتہم الرحمہ اللہ تعالیٰ کی رحمت انہیں ڈھانک لیتی ہے, وحفتہم الملائکہ اور فرشتے ان کو اپنے آغوش میں بھر لیتے ہیں, وذکرہم اللہ من عندہ اور اللہ تعالیٰ ان بندوں کا تذکرہ اپنے فرشتوں کی مبارک مجلس میں کرتے ہیں. میرے محترم دوستو, قیامت کے دن ایک طرف سے قرآن آئے گا, ایک طرف سے قرآن مجید پڑھنے والا آئے گا, تو قرآن مجید اس اپنے پڑھنے والے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ سے سفارش کرے گا, یجیء القرآن یوم القیامہ فیقول یا ربی حل لی ہو. قرآن آئے گا اور اپنے پڑھنے والے کے تعلق سے اللہ تعالیٰ سے کہے گا یا اللہ اس میرے پڑھنے والے کو تو لباس عطا فرما. فیلبس تاج الکرامہ,
اللہ تعالیٰ عزت کا تاج اس کے سر پر رکھے گا, کس کے سر پر؟ جو قرآن مجید پڑھتا ہے. ثم یقول یا رب زدہ, اور پھر قرآن مجید کہے گا کہ یا اللہ اسے اور زیادہ عطا فرما. فیلبسوا کلۃ الکرامہ, تو اللہ تعالیٰ اسے عزت کا لباس پہنائیں گے. ثم یقول یا رب ارضی عنہ, اور پھر قرآن مجید کہے گا کہ یا اللہ اس قاری قرآن سے تو راضی ہوگا, راضی ہو جا. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلتک فی الجنہ عند آخر آیۃ تقرؤها. تو اللہ تعالیٰ اس قاری قرآن سے کہے گا کہ میرے بندے یہ تیرا قرآن ہے اور یہ میری جنت ہے, ایک ایک آیت پڑھتا جا, ٹہر ٹہر کر پڑھتا جا, اور جہاں پر قرآن مجید کی آیتیں ختم ہوں گی تو وہی تیری وہی جگہ جنت پہ تیرا ٹھکانہ ہے. تو میرے محترم دوستو, اور اس آخری عشرے کی ایک عبادت ہے زکاة الفطر. تو اللہ کے رسول زکاة الفطر یہ ہے کہ اس کا مقصد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طہرت للصائم من اللغو والرفث وطعمۃ للمساکین, کہ اگر حالت روزہ میں انسان سے کوئی ایسی ویسی حرکت ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ زکاة الفطر سے اسے معاف کر دیتے ہیں, اور اس سے غریبوں کے لیے غلہ اناج بھی مل جاتا ہے. اور یہ ہر مسلمان پر, چاہے وہ غریب ہو, امیر ہو, فقیر ہو یا کوئی بھی ہو, ہر ایک پر, چاہے وہ روزے دار ہو, غیر روزے دار ہو, ہر ایک شخص پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرض قرار دیا. حدیث میں آتا ہے فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر من رمضان علی کل نفس من المسلمین حر او عبد او رجل او امرأة صغیر او کبیر, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة الفطر کو فرض قرار دیا ہر مسلمان پر, چاہے وہ آزاد ہو کہ غلام ہو, چاہے مرد ہو کہ عورت ہو, چاہے چھوٹا ہو کہ بڑا ہو. تو ان تمام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة الفطر کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے واجب قرار دیا. اور یہ زکاة الفطر میں کیا نکالنا چاہیے؟ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کنا نخرج زکاة الفطر اذ کان فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساء من الطعام او ساء من شعیر او ساء من تمر او ساء من زبیب او ساء من اقت, کہ جس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان موجود تھے تو ہم غلہ اور اناج اور کھانے کی چیزوں کی زکاة نکالا کرتے تھے. تو چاہے جو سے ہو, چاہے کھجور سے ہو یا منقع وغیرہ سے, اور چاہے وہ پنیر سے ہو, ہم نکالتے تھے تو اور اس کو میں دیتے تھے, یعنی کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں تو یہ زکاة الفطر میں نکالی جاتی تھی. اور یہ کب تک دینا چاہیے؟ زکاة الفطر یہ فرض ہوتا ہے چاند دیکھنے سے پہلے. اگر پہلے دو چار دن پہلے بھی اگر آدمی نکالنا چاہے تو نکال سکتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر کے تعلق سے آتا ہے کہ کانو یوتونا قبل الفطر بھی یومن او یومین, کہ عید الفطر سے ایک دو دن پہلے بھی وہ زکاة الفطر ادا کیا کرتے تھے. اور کب تک دے سکتے ہیں؟ تو آپ مسجد میں آ کر یا عیدگاہ میں جا کر نماز پڑھنے سے پہلے پہلے آپ اسے ادا کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من ادّاہ قبل الصلاۃ فہیا زکاۃ مقبولہ و من ادّاہ بعد الصلاۃ فہیا صدقۃ من الصدقات, کہ اگر وہ نماز عید سے پہلے پہلے ادا کر دیتا ہے تو وہ اس کی زکاۃ الفطر مقبول ہو جائے گی, اگر نماز کے بعد بھی دیتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ عام صدقہ و خیرات کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں. تو میرے محترم دوستو, یہ کچھ اس آخری عشرے کے احکام و مسائل تھے جو کہ میں نے آپ حضرات کے سامنے ذکر کیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو ان دس دنوں کی زیادہ سے زیادہ ان دس دنوں میں اللہ کو یاد کرنے اور اس کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ رب العالمین ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو اس ماہ مبارک کے قبول فرمائے, اور اللہ تعالی ہم کو اپنے والدین کے ساتھ, بیوی بچوں کے ساتھ جنت الفردوس اعلیٰ علین میں جگہ عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم لسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.